बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। लो जी, फिर आखिरी लेसन है चैप्टर नंबर 4 का। आखिरी चैप्टर नहीं, आखिरी लेसन है चैप्टर नंबर 4 का, जिसका नाम है जादू, फाल और तोहम परस्ती। फाल दो किस्म की होती है, अच्छी फाल और बदफाल। बदफाल को बदशगुनी भी कहा जाता है और बदफाल भी मिलती जुलती दोनों चीज़ें हैं। चैप्टर के अंदर चलते हैं। ये चैप्टर पढ़ने के बाद हम लोग सितारों और फाल के ज़रिए किस्मत का हाल जानने और तोहम परस्ती के मानी और मफहूम से आगाह होंगे। कुरान और सुन्नत की रोशनी में सितारों के ज़रिए किस्मत का हाल जाने और तोहम परस्ती के फितरों के बारे में शरई काम जान सकेंगे। जादू सीखने, सिखाने, करने और करवाने की ममानियत कुफ्र है, याद रखें। जो जादू करता है, जादू करवाता है, वो दोनों काफिर हैं। जो पुरुम्मीद जादू सीखता है, सिखाता है, वो भी काफिर है, कुफ्र है जादू। पुरुम्मीद रहने और नेक शगुन लेने की अमीर जान सकेंगे। नेक शगुन भी होता है, अच्छी फाल भी होती है। सितारों और फाल की किस्मत का हाल जाने और तोहम परस्ती के माशे पर नुकसानात जानेंगे। मुख्तलिफ सूरतें क्या हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, मगर सबसे पहले MCQ क्या है वो पढ़ेंगे। कितने MCQs हैं वो पढ़ेंगे। जिसने इल्म नजूम हासिल किया गोए उसने सहर यानी जादू हासिल कर लिया। ये हदीस शरीफ में लिखा हुआ है। सितारों की चाल से हदीस शरीफ में भी लिखा हुआ है और ये जनाब यहाँ पर है। शरई लिहाज से इसको सहर भी कहा जाता है, इसको जादू भी, इल्म नजूम बिल्कुल ठीक हो गया। बदशगुनी करना भी शिरक है। आगे चलते हैं जनाब। और दूसरा MCQ है, सितारों की चाल से ज़नी और तखमीनी अंदाज़ा लगाना, मौसम का अंदाज़ा लगाया जाता है। ये दुरुस्त बात है, इसमें जो है वो ममानियत नहीं है। नबी करीम वसल्लम ने किस मौके पर नेक फाली सुलह हुदैबिया के मौके पर जादूगर की रस्सियों को निकल गया? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक। इल्म नजूम की एक किस्म सहर की भी है, जादू। वैसे तोहम परस्ती भी आ सकता था, बदशगुनी भी हो सकती है, लेकिन करीब तरीन जो है वो सहर है। सितारों से फाल क्यों निकाली जाती है? पेज नंबर 103। ये जी, सितारों की तख्लीक के मन जुमला फ़वाइद में से एक ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनके ज़रिए सिमत, रास्ते और औकात का जाना बयान फरमाया है, इसलिए यह दुरुस्त है ये वाली बात। लिहाजा सिमत, रास्ते, औकात वगैरह जाने के सितारों के उलूम को सीखा जा सकता है। नीज़ इनकी चाल से ज़नी और तखमीनी तौर पर मौसम का अंदाज़ा भी किया जा सकता है, जैसे आजकल मुख्तलिफ पेशनगोइयाँ की जाती हैं, मौसम के हाल जाने जाते हैं। हतमी इल्म अल्लाह तबारक व तआला के पास है। सितारों की चाल से मुस्तकबिल की हालात जानने की कोशिश करना और इन बातों पर यकीन करना ये नाजायज़ और हराम है, और इस मकसद के लिए इसका इल्म सीखना जायज़ नहीं है। यानी अगर इस तरह आप इल्म नजूम सीख रहे हैं कि आप पेशन गोइयाँ करेंगे और लोग उसके बारे में बताएंगे, कोई हाथ देकर बता रहा है, कोई उसका जना जायचा निकाल के बता रहा है, तो ये ममनू और हराम करार दे दी गया है। ये वो हदीस शरीफ है, जिसने इल्म नजूम में से कुछ हासिल किया गोए इसने सहर का हिस्सा हासिल कर लिया। जितना जितना उसका इल्म बढ़ता जाएगा नजूम में, इतना ही उसका जादू भी बढ़ता जाएगा। जादू की क्या हकीकत है? पेज नंबर 102, सेकंड क्वेश्चन हमारा। सहर और जादू के असबाब पोशीदा होते हैं और जादूगर ऐसी मख्फी चीज़ों से काम लेते हैं जिनकी वजह से वो लोगों को धोखा देने में कामयाब हो जाते हैं। नफ्सियात से भी खेला जाता है, लोगों के ज़हनों पे कंट्रोल किया जाता है। ऐसे तरीक़ों से काम लेते हैं जो आम लोगों की समझ नहीं आते। शरई लिहाज से इसे सहर इसलिए कहा जाता है कि जादूगर इसके ज़रिए लोगों पर हकीकत को पोशीदा कर देते हैं और उन्हें ऐसे तख़य्युलात में उलझा देते हैं जिनको वो हकीकत समझने लग जाते हैं। मैं बता रहा हूँ, दिमाग पे जादू जो है वो दिमाग पे असर करता है। शैतीन होते हैं जो आपके अंदर शामिल, खून में शामिल हो जाते हैं और आपके दिमाग को मुतासर करते हैं, और आप फिर उन चीज़ों को भी दुरुस्त जाने लगते हैं जिनका हकीकत से कोई तल्लक नहीं था। वहम करने लगते हैं ना, सबसे बड़ा मसला है जादू से आप वहम करने शुरू जाते हैं। तो बस जिस वहम का इलाज तो मशहूर है कि हज़रत लुकमान के पास भी नहीं था। तो वहम सबसे बड़ा जादू की वजह से होता है।
تیسرا جو شارٹ کوشچن ہے، بدشگونی کیوں حرام ہے، پیج نمبر 101. کیونکہ بدشگونی سے آپ کو مایوسی ہوتی ہے نا، اور مایوسی کفر ہے، مایوسی حرام ہے، اس لیے بدشگونی حرام ہے. بدشگونی یا فعل بد کی اسلامی تعلیمات میں بہت شدت کے ساتھ مذمت کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ یاسین میں ارشاد فرمایا کہ تمہاری نوست تمہارے ساتھ ہے، کیا یہ نوست ہے کہ تمہیں نصیب کی گئی ہے، بلکہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو. پھر آپ وسلم کی حدیث مبارکہ میں بیان ہوا کہ ترجمہ بدشگونی کرنا شرک ہے. اچھا، جو بات میں نے کی آپ اس میں اضافہ کر سکتے ہیں کہ بدشگونی ٹیکنیکلی انسان کو مایوس کر دیتی ہے، اور مایوسی حرام ہے، کفر ہے. تو پھر بدشگونی کرنا بھی ایک طرح کا شرک ہے، کیونکہ آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ اصل چیز جانتا ہے، آپ نہیں جانتے. انسان کو ہمیشہ پر امید رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھنا چاہیے. بدشگونی کا میرا مطلب ہے کہ معاذ اللہ آپ کو یقین نہیں رہا اللہ تبارک و تعالیٰ پہ، استغفار. اور اس کے بعد جناب نیک شگون کیوں جائے، اب ذرا دوسری بات کی جائے، نیک شگون بھی ہوتا ہے، کیوں جائز ہے؟ فعل نیک یعنی نیک شگون انسان کے لیے امید اور تحریک کا باعث ہے. میں بتا رہا ہوں اس میں کیا ہوتا ہے، یہ اس کا بالکل الٹ ہے. اس میں آپ کو مایوسی ہو جاتی ہے، جبکہ اس میں جو ہے نا آپ کو ایک امید بڑھ جاتی ہے، آپ کی تحریک کا باعث ہوتا ہے. اس وجہ سے حدیث میں نیک شگون کی حمایت کی گئی ہے. آگے پھر حدیث شریف بتا دیں ترجمہ، میں نیک فعل کو پسند کرتا ہوں. اسلام میں نیک فعل اور نیک فعلی ثابت ہے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نیک فعلی پسند تھی، اور بعد مواقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک فعلی بھی نکالی تھی. تو اگلا شارٹ کوسچن یہی ہے کہ کس موقع پر یہ ایسا کام ہوا؟ صلح حدیبیہ. صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح فعل نکالی؟ صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار کے نمائندہ سہیل بن عمرہ کے نام کے متعلق جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خبر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ مسلمانوں تمہارا کام سہل اور آسان ہو گیا ہے، کیونکہ سہیل عربی زبان کا لفظ ہے جس میں آسانی کی معنی موجود ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نام سے ایک فعل نکالی اور مسلمانوں کو خوشخبری سنا دی. جب خوشخبری سنائی جا رہی ہے تو وہ چیز جائز ہے، اور جب آپ کو جناب ایک برا کام سنایا جا رہا ہے، بدشگونی ہے، مایوسی دکھائی جا رہی ہے، تو وہ حرام. لانگ کوسچن نمبر 1، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں کے مقابلے کو واضح کریں. چھوٹا سا یہ ٹاپک ہے، 102 پیج ہے، جس میں بیسیکلی قرآن پاک سے جو آیت مبارکہ ہے اس کا حوالہ دیا گیا ہے. یہاں سے شروع کریں گے جی. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں کا واقعہ قرآن مجید میں ذکر ہوا ہے، جس میں جادوگروں نے رسیوں کو سانپوں کی شکل دی تھی فرعون کے کہنے پہ. قرآن مجید میں اس کے متعلق ارشاد مبارکہ ہے. ترجمہ، جادوگروں نے کہا اے موسیٰ، یا تم پہلے پھینکو یا ہم پھینکیں، یعنی یا تم اپنا دکھائیں کرتب اور ہم اپنا دکھاتے ہیں. وہ تو پیغمبر تھے، انہوں نے کرتب کیا دکھانا تھا، وہ تو معجزے دکھاتے تھے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پہلے تم ہی ڈالو، تسی کوشش کر لو، پھر میری واری ہو سی. پھر جب انہوں نے جادو کی چیزیں ڈالی تو لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا اور انہیں ڈرایا کہ جیسے وہ زبردست جادو لائے. اصل میں رسیاں تھیں جو سانپ بن گئے، بنے نہیں تھے، یہ نظر بند تھی، یہ دھوکہ تھا صرف. پھر موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنا عصا ڈالا، وہی آئی کہ اپنا عصا ڈالیے، تو وہ بہت بڑا اژدہا بن گیا اور ان تمام سانپوں کو یا رسیوں کو نگل کر چلا گیا جو انہوں نے جھوٹی بنائی تھیں. سورہ اعراف آیت مبارکہ نمبر 115 تا 117. اگلا لانگ کوسچن نمبر 2، نیک شگون اور بد شگون قرآن حدیث کی روشنی میں واضح کریں. 101 پیج سے لے کر 103 پیج تک، اس میں دونوں وقت پہلے یہاں سے شروع کریں گے. بد شگونی یا فعل بد کیا ہوتی ہے، 101 سے لے کر یہ سوال ختم ہو رہا ہے یہاں تک. یہ والا ٹاپک اس کے ساتھ شامل نہیں ہے، یہ اور ٹاپک ہے. اور اس کے بعد اس کا دوسرا حصہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے کہ پر امید اور نیک شگون کیا ہوتا ہے، اور یہ ختم ہو رہا ہے جی 103 پیج پر یہاں تک، صلح حدیبیہ کے واقعے تک. میں پھر بتا رہا ہوں، اس کے دو حصے تھے. پہلے بدشگونی یا فعل بد، وہ 101 پیج پہ، یہ یہاں پر ختم ہو جائے گا ٹاپک. اس کے بعد اس کا اگلا سے شروع ہوگا یہاں سے، اسی پیج نمبر 102 سے شروع ہوگا، پر امید رہنے اور نیک شگون لینے کی اہمیت. اور یہ جناب سوال آپ کا ختم ہو جائے گا، سنار مسلمانوں کو خوشخبری سنا دی.
تیسرا لانگ کوشچن ہے، ستاروں سے فال کی حقیقت اور اس کی مختلف صورتیں بیان کریں۔ 103 پیج پر یہ ہے جی، ستاروں اور فال کی حقیقت اور صورتیں۔ یہ ہم پہلے ایک شارٹ کوشچن بھی کر چکے ہیں، آپ یہ سارا جناب اس میں آپ پورا انڈر لائن کر دیں اور یہ سوال آپ کا ختم ہو جائے گا یہاں تک۔ یعنی ستاروں سے مختلف اپنے فائدے کے بھی کام لیے جا سکتے ہیں جیسا کہ حکم ہوا ہے، اور راستوں کی پہچان کی علامتیں بنائیں اور ستاروں سے وہ لوگ راستہ معلوم کرتے ہیں، یہ تو اس کے فائدے ہو گئے۔ اگر آپ ستاروں کے ذریعے قسمت کا حال جاننا شروع کر دیں گے اور مستقبل کے بارے میں، تو یہ سارا کا سارا غلط اور جھوٹ ہو جائے گا۔ لو جی پھر جناب چیپٹر ختم الحمدللہ۔ چیپٹر نمبر 5 جو ہے وہ پھر شروع کریں گے۔ اس کے بعد اس میں کچھ جو بہت بڑی معاشرتی برائیاں جیسے سود، بڑے بڑے گناہ، ان کے بارے میں پڑھیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ۔ پاکستان زندہ باد۔